अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं रेहान नसीर और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हकीकत जानो। दोस्तों, ये दुनिया कुदरत के अजूबों से भरी पड़ी है। हत्ता के कायनात के इस सैयारे पर ज़िंदगी का वजूद भी एक अजूबा ही है जो अल्लाह सुब्हाना व तआला ने अपने बंदों के लिए आसान कर दिया ताकि हम जिंदा रहें और नेक अमल करें और अपने परवरदिगार का शुक्र बजा लाएं। लेकिन दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं दुनिया के ऐसे 7 अजूबों की जो इंसान के हाथों की तख्लीक हैं, लेकिन आज के जदीद दौर का इंसान उसके तामीरी वजूद पर अब भी हैरान है कि माजी के लोगों ने उसको किस तरह बनाया होगा। इसलिए उनको वंडर्स ऑफ द वर्ल्ड यानी दुनिया के अजूबे कहा जाता है। दोस्तों, ये अजूबे कौन से हैं और दुनिया में कहां कहां वाक़या हैं, आज हम बताएंगे आपको इस वीडियो में। लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल हकीकत जानो को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराह करम सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और साथ ही साथ बेल के निशान को भी दबा दें ताकि ऐसी ही हकीकत से भरी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दोस्तों, द ग्रेट वॉल ऑफ चाइना, जिसको दीवार चीन भी कहा जाता है, 700 कबले मसीह में चीनियों ने मंगोलों के हमलों से बचाव के लिए बनाई थी और इसको मशरिक से मगरिब की सिमत तामीर किया गया और चीनी शहंशाह कॉन शी होंग ने 206 कबले मसीह में इस दीवार को मुकम्मल करवाया। दोस्तों, एक तहकीक के मुताबिक इसकी मुकम्मल लंबाई 21,196 किलोमीटर थी, लेकिन वक्त के साथ साथ अब ये दीवार 6,000 किलोमीटर तक ही बाकी रह चुकी है। दोस्तों, ये दीवार दुनिया के अजूबों में इसलिए शामिल की गई है कि अभी तक 21,000 किलोमीटर लंबी और 21 फुट चौड़ी दीवार दुनिया में कभी भी तामीर नहीं हुई और इसको तामीर करना तकरीबन नामुमकिन अमर लगता है। लेकिन चाइनीज ने यह नामुमकिन काम 700 कबले मसीह में ही सरंजाम दे दिया था, जिसकी बाकियात आज भी दुनिया पर मौजूद हैं। और इसके बारे में एक बात मशहूर है कि चांद से अगर जमीन पर देखा जाए तो पहली जो चीज नजर आती है वो दीवारें चीन है। लेकिन दोस्तों, इस बात में हरगिज किसी किस्म की कोई सदाकत नहीं है। दोस्तों, मुगल सल्तनत के तामीरी शाहकार इंडिया और पाकिस्तान में आपको देखने को मिलते हैं, जिसमें बादशाही मस्जिद लाहौर, किला लाहौर, लाल किला दिल्ली वगैरह शामिल हैं। लेकिन मुगल फन्ने तामीर का एक शाहकार ऐसा भी है जिसको उस्ताद अहमद लाहौरी और उसके कारीगरों ने बनाकर अमर कर दिया, जिसका नाम ताज महल है, जो मुगल बादशाह शाहजहां ने 1632 में अपनी महबूब बीवी मुमताज की याद में बनवाना शुरू किया, जो 1653 में मुकम्मल हुआ और इसकी तामीर सफेद संगे मरमर से की गई। और आज भी ये मुगल फन्ने तामीर का शानदार नमूना आगरा में अपनी पूरी आबोताब से मौजूद है, जिसकी तामीरी खूबसूरती इंसान को अपने शहर में जकड़ लेती है और इंडिया में इसको मोहब्बत की जगह माना जाता है। दोस्तों, ताजमहल को दुनिया के अजूबों में शामिल इसलिए किया गया है क्योंकि ये माना जाता है कि उस दौर में फन्ने तामीर में सहूलियात ना होने के बराबर होती थीं, लेकिन उसके बावजूद इस कदर खूबसूरत शाहकार की तख्लीक नामुमकिन थी। लेकिन ताजमहल हकीकत बनकर आज भी आगरा में मोहब्बत करने वालों की अलामत बना बैठा है। दोस्तों, ताजमहल के बारे में ये बात भी मशहूर है कि मुगल बादशाह शाहजहां ने इसको बनाने वाले मेमारों के हाथ कटवा दिए थे ताकि ऐसा शाहकार दोबारा ना बन सके। लेकिन ये बात बिल्कुल भी दुरुस्त नहीं और सिर्फ कहानी के अलावा कुछ नहीं। दोस्तों, इस मीनार को देखकर एक दफ़ा तो आपको भी यही लगेगा कि शायद ये मीनार अभी गिर जाएगा, लेकिन नहीं जनाब, ये मीनार कई 100 साल से इसी हालत में मौजूद है और गिरा भी नहीं। और यही खुसूसियत ही इसको दुनिया के अजूबों में शामिल करती है। दोस्तों, ये मीनार लीनिंग टावर ऑफ पिसा कहलाता है, जो इटली के एक शहर पिसा में वाक़या है। जब 1173 में इस मीनार की तामीर शुरू हुई तो मिट्टी के एक तरफ बैठ जाने की वजह से ये मीनार शुरू में ही टेढ़ा हो गया था, जिसकी वजह से इसकी 4 मनाजिल बनाकर इसको छोड़ दिया गया।
لیکن یہ ٹاور اپنی حالت میں موجود رہا اور پھر آہستہ آہستہ 1372 تک اس کی 7 منزلیں تعمیر کر دی گئیں، لیکن یہ ٹیڑھا کا ٹیڑھا رہا۔ دوستو آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ مشہور اٹالین سائنٹسٹ گیلیلیو نے 2 مختلف وزن رکھنے والے میسز کو اسی ٹاور آف پیسا سے نیچے پھینکا اور اپنی تھیوری کو ثابت کیا کہ کسی بھی میز کے نیچے گرنے کا وقت اس کے میز سے آزاد ہوتا ہے۔ دوستو پیٹرا جارڈن کے جنوب مغربی ریگستان میں پہاڑوں پر موجود ایک آرکیولوجیکل سائٹ ہے جس کو 1985 میں یونیسکو نے ورلڈ ہیریٹیج بھی قرار دیا۔ دوستو پیٹرا ایریٹاس چہارم کی نباتین سلطنت کا دارالحکومت تھا اور سلطنت کے لوگ سنگ تراشی، پانی کی آبپاشی کے نظام جو پہاڑی پتھروں کے اندر ہی اندر تعمیر کیا گیا کے ماہر تھے۔ انہوں نے اپنی آبی ٹیکنالوجی کے ذریعے اس ریگستانی علاقے کو بھی سرسبز بنا دیا تھا، لیکن اس ہیریٹیج کو عجوبے کا درجہ ان کی پہاڑوں میں فن تعمیر نے دلایا۔ دوستو پیٹرا میں پہاڑوں کو کاٹ کاٹ کر رہائشی گھر تعمیر کیے گئے ہیں اور تقریباً 4000 لوگوں کی گنجائش رکھنے والا ایمفی تھیٹر بھی اسی میں تعمیر کیا گیا، جس کو دیکھ کر انسان کو اس پر یقین کرنا مشکل ہو جاتا ہے اور یہ چیز اس کو عجوبے میں شمار کرتی ہے۔ دوستو یہ شہر مایا تہذیب کے لوگوں نے 600 عیسوی میں میکسیکو کے صوبے یکاتان میں بسایا۔ اس شہر میں بے شمار عمارتیں ہیں جو ابھی بھی اپنی اصلی حالت میں موجود ہیں۔ چچن اٹسا بنیادی طور پر مایا زبان کا نام ہے اور اس کے معنی ہے اٹسا کے کنویں کے سامنے۔ مایا تہذیب میں اٹسا پانی کے جادوگر کو کہا جاتا ہے اور 600 عیسوی میں بڑی بڑی عمارات والا یہ ایک جدید شہر تھا جس میں نکاسی آب اور دیگر سہولتیں موجود تھیں۔ اور اگر اس شہر کو باقاعدہ آرکیولوجیکل مشاہدے کے ذریعے دیکھا جائے تو یہ شہر باقاعدہ پلاننگ کے ساتھ آباد کیا گیا تھا، جس میں ترتیب کے ساتھ گھروں کی تعمیر کی گئی اور پورے شہر کو ایک اچھے آرکیٹیکٹ مائنڈ کے ساتھ ڈیزائن کیا گیا، اور یہی بات اس کو دنیا کے عجوبوں کی فہرست میں شامل کرتی ہے۔ دوستو ماچو پیچو پیرو کے کیسکو صوبے میں واقع ایک پہاڑی شہر ہے اور یہ سطح سمندر سے 7970 فیٹ بلند ہے۔ یہ شہر آنکا سلطنت کا دارالحکومت تھا اور اس کو آنکا کی سلطنت کے بادشاہ پیچاکوئی نے 1438 سے 1472 کے درمیان آباد کیا، لیکن آنکا تہذیب کے لوگ اس شہر کی آباد کاری کے 100 سال کے بعد ہی یہاں سے رخصت ہو گئے اور یہ شہر ویران ہو گیا اور بلندی پر ہونے کی وجہ سے کچھ مقامی لوگوں کے علاوہ پوری دنیا سے 1911 تک چھپا رہا۔ اس کو ایک امریکن تاریخ دان اور آرکیولوجسٹ ہرم بنگم نے 1911 میں دریافت کیا اور پھر اس کو پوری دنیا میں شہرت حاصل ہوئی اور تب سے لے کر آج تک ماچو پیچو دنیا کا ایک مشہور ٹورسٹ سپاٹ ہے۔ دوستو دنیا کے عجوبوں میں اس کی شمولیت کی وجہ اس کی بہت بلندی پر کی گئی تعمیر ہے۔ دوستو رومن کولوسیوم اٹلی کے شہر روم میں واقع رومن امپائر کی نشانی ہے جس کو رومن بادشاہ ٹائٹس نے تعمیر کروایا۔ یہ بنیادی طور پر خون ریز انسانی لڑائیوں کا اکھاڑا تھا جس میں رومی سلطنت کے بادشاہ غلام جنگجوؤں کو ایک دوسرے سے لڑواتے تھے اور اس پر عمرہ جوئے کے طور پر پیسے بھی لگاتے تھے اور اس لڑائی کی جیت اپنے ہواری کی موت پر حاصل ہوتی تھی۔ یہ عمارت 70 عیسوی سے 80 عیسوی کے درمیان تعمیر کی گئی اور یہ عمارت اتنی بڑی تھی کہ اس میں 50,000 لوگوں کے بیٹھنے کی گنجائش تھی۔ 70 عیسوی میں اتنی شاندار اور بڑی عمارت کی تعمیر بھی آج کل کے انسان کے لیے کسی حیرت سے کم نہیں، اور اسی لیے یہ عمارت دنیا کے عجوبوں میں اپنی جگہ بنانے میں کامیاب ہوئی۔ آج کے دور میں اس عمارت کا تقریباً آدھا حصہ منہدم ہو چکا ہے، لیکن باقی آدھا آج بھی روم اور رومن امپائر کے ماضی کی یاد دلاتا ہے اور پوری دنیا کے لاکھوں سیاح ہر سال اس کو دیکھنے کے لیے روم آتے ہیں۔ امید کرتا ہوں دوستو آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک، شیئر اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کر دیجیے گا
اور جاتے جاتے چینل کو سبسکرائب کر کے ہماری حوصلہ افزائی بھی کر دیجئے۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت سا خیال رکھیے گا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔